السلام علیکم, سید عرفان, چیف ایڈیٹر کامیابی ڈائجسٹ. لاہور کے شہریوں کے لیے میرا ایک خاص پیغام. یکم نومبر سے 5 نومبر 2018 تک لاہور ایکسپو سینٹر میں قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ایک سالانہ فیسٹیول کا انعقاد کیا جا رہا ہے. ایک گزارش ہے کہ ان 5 دنوں میں سے صرف چند گھنٹے نکال کر خود اپنی فیملی کے ساتھ ضرور تشریف لائیے, اور ہاں, قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کے اسٹال کا وزٹ ضرور کیجیے گا. بہت بہت شکریہ.